حضرت علامہ محمد اشرف تبسم صاحب جو آقا کی بارگاہ میں مدح سرائی فرما رہے ہیں. یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے, یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے, جو لیے اگر آقا ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے. اور جب تک کہ مدینے سے اشارے نہیں ہوتے, روشن کبھی قسمت کے ستارے نہیں ہوتے. اور ہم جیسے نگموں کو گلے کون لگاتا, اور ہم جیسے نگموں کو گلے کون لگاتا, سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے. ہماری یہ خوش نصیبی ہے کہ قبلہ صاحب نے خصوصی وقت نکال کے